नाज़रीन, जहाँ चार बर्तन हों उनका बजना ज़रूरी है। हमारी शोबिज़ इंडस्ट्री का हाल भी कुछ मुख्तलिफ नहीं। यहाँ पर भी अगर दोस्तियाँ हैं तो दुश्मनियाँ भी हैं। बड़े बड़े नामी गिरामी अदाकार भी एक दूसरे के जानी दुश्मन नज़र आते हैं। लेकिन बात सोचने की है, जब एक साथ काम करना है तो फिर ये दुश्मनी और रकाबत क्यों? आज की वीडियो में हम शोबिज़ की ऐसी टॉप 10 दुश्मनियों को डिस्कस करने जा रहे हैं जो एक हादसाती वाक़े से शुरू होकर बाइकॉट पर ख़त्म होती हैं। लेकिन ये काउंटडाउन शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन प्रेस करके बेल आइकॉन को क्लिक करें और हमारी तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नंबर 10 पर है ऐमन खान और हिना अल्ताफ़ की दुश्मनी, जिसे हम दरअसल रकाबत का नाम भी देंगे क्योंकि असल वजह दुश्मनी मुनीब भट्ट हैं, जिन्होंने हिना को अच्छी दोस्त होते हुए शादी में नहीं बुलाया क्योंकि उनका कहना था कि बारात पर वो ऐमन की जानिब से इनवाइट थी। जबकि वलीमे में मेरे साथ मसला ये हुआ कि वलीमे से एक दिन पहले मेरा फ़ोन ख़राब हो गया। इसका बदला हिना ने इस तरह लिया कि एक शो में साथी अदाकार मुनीब भट्ट को ऐसा अदाकार करार दिया जिसे अदाकारी नहीं आती, ताहम वो भरपूर अदाकारी के भरम देते हैं। हिना अल्ताफ़ की जानिब से मुनीब भट्ट के लिए कहे जाने वाले ये अल्फाज उन्हें महंगे पड़ गए और अदाकारा को शोबिज़ शख्सियात और मुनीब भट्ट की अहलिया और साली ने खरी खरी सुना दी। प्रोग्राम में रैपिड फायर सिलसिले में मेज़बान ताबिश हाशमी की जानिब से अदाकारा से सवाल किया गया कि वो कौन सा अदाकार है जिसे अदाकारी नहीं आती, लेकिन वो भरम पूरे 100 रुपये के देता है। हिना अल्ताफ़ ने मेज़बान के सवाल पर मुस्कुराते हुए कहा कि उन्हें लगता है वो मुनीब भट्ट हैं। साथ ही इन्होंने शिकवा किया कि मुनीब भट्ट ने इन्हें अपनी शादी पर भी नहीं बुलाया, वही जिनकी अहलिया ने 50 करोड़ शादी पर खर्च करके अगले दिन मेहंदी से हाथ पर लिखा था कि जहेज़ खौरी बंद करो। तब से दोनों के दरमियान दुश्मनी की एक खलीज हाइल हो चुकी है। नंबर 9 पर है खलीलुर रहमान कमर और मारवी सरमद की दुश्मनी, जो साल 2020 की सबसे हॉट न्यूज़ सोशल मीडिया पर गर्दिश करती रही। ड्रामा निवेश खलीलुर रहमान कमर ने पिछले साल एक प्रोग्राम में औरत मार्च पर बहस के दौरान मारूफ खातून समाजी रहनुमा मारवी सरमद के खिलाफ नाज़िबा अल्फाज का इस्तेमाल किया था, जिस पर इन्हें खूब तनकीद का निशाना भी बनाया गया। खलीलुर रहमान के इस रद्द अमल पर पूरे मुल्क में एक बहस छिड़ गई थी। कुछ लोग खलीलुर रहमान कमर को दाद दे रहे थे तो कुछ उन्हें औरत बेजार मर्द कह रहे थे। मामला कुछ यूँ हुआ था कि एक शो के दौरान खलीलुर रहमान कमर ने मारवी सरमद से बड़ी इज्जत से दरख्वास्त की थी कि अगर वो बात करेंगी तो बीच में मारवी नहीं बोलेंगी, लेकिन जो ही खलीलुर रहमान कमर बात करने लगे, मारवी सरमद ने मेरा जिस्म मेरी मर्जी का नारा लगाया, जिस पर खलीलुर रहमान कमर को बहुत गुस्सा आया और वो गुस्से में अपनी हुदूद बोल गए। गुस्से में मारवी को कह दिया कि बीच में मत बोलो, मैं तुम्हारे जिस्म पर थूकता भी नहीं हूँ, तुम्हारे जिस्म में है क्या। इसके बाद खलीलुर रहमान एक इंटरनेट सेंसेशन बन गए। हर दूसरा चैनल उनका इंटरव्यू करने लगा और उन्हें मारवी सरमद के बारे में पूछने लगा, जिस पर खलीलुर रहमान कमर ने माफ़ी मांगने से भी इनकार कर दिया और कहने लगे कि मारवी सरमद इसी रवैये की हकदार थीं। नंबर 8 पर आते हैं सबा कमर और हमजा अली अब्बासी के इख्तिलाफात, जिनके बारे में पहले तो ये कहा जा रहा था कि दोनों का आपस में मोहब्बत का रिश्ता कायम होने जा रहा है, ताहम फिर इस मोहब्बत को नज़र लग गई। सबा ने अपनी एक पोस्ट में हमजा अली अब्बासी को मर्दों की मीरा का खिताब दे डाला। आइटम नंबर्स के खिलाफ जब से हमजा ने आवाज़ उठाई, इंडस्ट्री में कई लोगों ने एतराज़ किया और सबा भी उन्हीं में से एक थीं। सबा ने अपनी पोस्ट के नीचे ये भी लिखा कि मीरा तो बेचारी बदनाम है, असल मीराएं बड़ी बड़ी बातें कर रही हैं आजकल, और ये भी कहा कि ये वही लोग हैं जो गलत काम के लिए बढ़ावा देते हैं और ज़िद करते हैं कि तुम ये ज़रूर करो। सबा के इस बयान पर इंडस्ट्री में लोग काफ़ी चैमोकोइयाँ करने लगे कि आखिर ये कौन सी पुरानी दुश्मनी अब सामने आई है, लेकिन कहते हैं ना, अंदर की जलन किसी तरह निकल ही जाए, तो सबा ने वो जलन निकालते हुए दुश्मनी ही मोल ली। नंबर 7 पर है माजी के दोस्त अली ज़फ़र और मीशा शफ़ी, जिनकी दोस्ती दुश्मनी में बदल गई। मीशा शफ़ी ने अली ज़फ़र पर जिनसी हरासमेंट का इल्ज़ाम लगाया
لیکن یہ الزام ثابت نہیں ہو سکا۔ علی ظفر نے ان تمام الزامات کی تردید اس وقت کی جب انہوں نے کہا کہ میں انٹرنیشنل موومنٹ می ٹو کا حمایتی بھی ہوں اور اس سے واقف بھی ہوں۔ میں ایک بچی اور ایک بچے کا باپ ہوں، ایک بیوی کا شوہر ہوں اور ایک ماں کا بیٹا۔ میں مس شفیع کی جانب سے لگائے گئے تمام الزامات کی مکمل طور پر تردید کرتا ہوں۔ میرا ارادہ اس معاملے کو عدالت میں لے جا کر اس سے سنجیدگی سے نمٹنا ہے، نہ کہ یہاں سوشل میڈیا پر الزام تراشی کر کے می ٹو تحریک، اپنے خاندان اور فینس کی بے عزتی کرنا۔ مجھے یقین ہے کہ یہ فتح سچ ہوگی، اور اب بالکل ایسا ہی ہوا ہے۔ علی ظفر سچے ثابت ہو چکے ہیں۔ نمبر 6 پر ہے فردوس جمال کی ماہرہ خان سے دشمنی، جو راہ چلتے انہوں نے مول لی۔ فردوس جمال نے ایک ٹی وی شو کے دوران اداکارہ ماہرہ خان کے بارے میں کہا کہ ماہرہ کی عمر اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ انہیں ہیروئن کے نہیں ماں کے کردار ادا کرنے چاہئیں۔ اس کے بعد سوشل میڈیا پر بہت سے لوگوں نے فردوس جمال کے اس بیان کی شدید مزاحمت کی۔ ڈائریکٹر مومنہ دریچ، جن کی نئی فلم سپر سٹار میں ماہرہ خان نے مرکزی کردار ادا کیا ہے، انہوں نے تو مستقبل میں فردوس جمال کے ساتھ کام کرنے سے ہی انکار کر دیا۔ تاہم ماہرہ خان نے فردوس جمال کی اس تنقید کا انتہائی دھیمے انداز میں جواب دیا۔ اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر کسی کو مخاطب کیے بنا انہوں نے لکھا کہ یہ دنیا نفرت سے بھرپور ہے، لیکن ہمیں محبت کا انتخاب کرنا چاہیے، لوگوں کی رائے کو برداشت کرنا چاہیے۔ ہماری جنگ اس سوچ کے خلاف ہونی چاہیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ کامیاب عورت ایک ڈراؤنی سوچ ہے، اور ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ نمبر 5 پر ہیں تو کون میں خواہ کی جیتی جاگتی تصویر یاسر حسین، وہی یاسر جنہوں نے ترک ڈرامہ سیریل ارطغرل کے اداکار انگن التان کو عالمی کچرا قرار دے دیا۔ انسٹاگرام سٹوری پر یاسر حسین نے ترک اداکاروں کی طرح دکھنے والے 2 پاکستانیوں کی تصویر شیئر کی، ساتھ ہی لکھا انہیں کوئی نہیں پوچھے گا، کیونکہ گھر کی مرغی دال برابر اور باہر کا کچرا بھی مال برابر۔ یوں انہوں نے خواہ ہی ترکی کے اداکار اور ان کے سپورٹر سے جنگ مول لی۔ اب ہر کوئی انہیں تنقید کا نشانہ بنا رہا ہے۔ نمبر 4 پر ہیں شان شاہد کی تو میں اور ماورا حسین۔ شان نے سیف علی خان کی فلم فینٹم کی حمایت کرنے پر اداکارہ ماورا حسین پر پاکستان میں پابندی لگانے کا مطالبہ کیا تھا۔ بالی ووڈ فلم فینٹم کی پاکستان میں نمائش پر پابندی لگا دی گئی تھی، لہٰذا اداکارہ ماورا حسین نے ٹویٹر پر اس فلم کی حمایت کرتے ہوئے ٹویٹ کی۔ ماورا کا کہنا تھا کہ ہر شخص کو آزادی ہے کہ وہ اپنی رائے دے سکے، جس کی وجہ سے وہ فلم فینٹم کے خلاف نہیں ہیں۔ ماورا کے اس پیغام کے بعد انہیں ٹویٹر پر لوگوں کی تنقید کا سامنا کرنا پڑا، جس کے بعد ماورا نے اپنی تمام تر ٹویٹس کو مٹا دیا۔ اداکار شان شاہد نے بھی ماورا کے ان پیغامات پر شدید رد عمل ظاہر کرتے ہوئے اداکارہ ماورا پر پاکستان میں پابندی لگانے کا مطالبہ کیا، جس کی حمایت کئی لوگوں نے کی تھی۔ نمبر 3 پر ہے ایک اور لڑائی، ہیرا مانی اور عائشہ خان کے درمیان ہوئی۔ اس لڑائی میں ہیرا مانی نے اپنے ایک شو کے دوران عائشہ خان کو بلایا اور ان سے انتہائی ذاتی سوالات پوچھے، جیسے کہ آپ نے بوٹاکس کروائے ہیں، جس پر عائشہ خان چھوڑ کر چلی گئیں۔ نمبر 2 پر ہے فواد خان اور بدر خلیل کے درمیان ہونے والا تنازعہ۔ بدر خلیل کو سال 2014 میں ہم ایوارڈز میں لائف ٹائم اچیومنٹ کے ایوارڈ سے بھی نوازا گیا تھا، جبکہ تقریب کے دوران ان کا سلطانہ صدیقی اور فواد خان کے ساتھ جھگڑا ہوا، جس کے بعد وہ اپنا ایوارڈ شو چھوڑ کر وہاں سے چلی گئیں۔ یہ بات سبھی جانتے ہیں کہ فواد خان سلطانہ صدیقی کے ساتھ بیٹھنا چاہتے تھے، اور جب سینئر اداکارہ بدر خلیل کو اپنی سیٹ سے اٹھنے کا کہا تو ان پر کیا گزری تھی۔ اس ہی واقعے کے بعد اداکارہ نے شوبز انڈسٹری کو چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ شوبز کو خیر آباد کہنے کے بعد بدر خلیل پاکستان چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے کینیڈا منتقل ہو گئیں۔ جویریہ عباسی۔ نمبر 1 پر ہے ایک ایسی لڑائی جو تنقید سے شروع ہو کر دشمنی پر ختم ہوئی۔ اس دشمنی کو جویریہ عباسی بامقابلہ تمام اداکار کہنا بہتر ہوگا، کیونکہ جویریہ عباسی نے ایک شو کے دوران کہا تھا کہ گلوکار عاطف اسلم سریلے گلوکار نہیں ہیں،
انہیں خواہ مخواہ اتنی عزت اور شہرت دی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جویریہ عباسی نے دلکش اداکارہ ماہرہ خان سے متعلق اپنے بیان میں کہا کہ ماہرہ کو ان کی لکس کی وجہ سے کام مل رہا ہے، ورنہ وہ ایک اوسط درجے کی اداکارہ ہیں۔ جویریہ نے یہاں بس نہیں کی بلکہ موسٹ سینئر اداکار عدنان صدیقی کو بھی اداکاری چھوڑنے کا مشورہ دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ عدنان صدیقی ایک پرکشش شخصیت کے مالک تو ہیں، لیکن اچھے اداکار نہیں ہیں، انہیں اداکاری چھوڑ دینی چاہیے۔ اب ایسے کمنٹس کے بعد انہیں کوئی پھولوں کے ہار تو پہنائے گا نہیں۔ یوں انہوں نے پوری انڈسٹری کو اپنا دشمن بنا لیا۔ کیسا لگا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔